اگر کوئی ہے تو بولے کہ جس دل میں خدا کی اور جس میں اہل بیت کی حسین کی محبت ہے وہ خزانہ نہیں ہے تو کیا؟ دل خزانہ میرے حسین. ایک مومن کی آنکھ میں آنسو ہے کہ ندیم سرور جب تم پڑھتے ہو فضائل اور آنکھ میں آنسو ہو, میں نے ذرا دیر کے لیے سوچو کہ امام زمانہ سخی عباس اگر آپ کے سامنے ہیں, اے شاعر پھر تو پڑھا, اگر تیری آنکھ میں فضائل پڑھتے ہوئے آنسو نہیں آئے تو مجھے سید نہ کہنا. اب میں مصرع سنیے گا, عجب ہے کہ تم جسے آسمان سمجھتے ہو, تم جسے آسمان سمجھتے ہو کہ شامی آنا میرے شہباز قلندر کے روزے پہ ایک رات ایک فقیر کہتا ہے ندیم سرور جب تو پڑھتا ہے یہ آسمان میں کیا دیکھتا رہتا ہے؟ میں نے آسمان میں یہی تو دیکھتا ہوں, شامیانا حسین. اور جو یہ چھوٹے چھوٹے پیارے بچے ہیں, چھوٹے چھوٹے پیارے بچے, ایک شعر میں ان سے کہہ رہا ہوں, کیا کوئی پوچھے یہ دور کسی کا ہے, پوچھے یہ دور کس کا ہے, کوئی پوچھے یہ دور کس کا ہے. کھڑے ہو بیٹا, کھڑے ہو, کھڑے ہو ذرا, صرف تم کھڑے ہونا, تم بتانا میرے سب. دیکھنا میری طرف, ایسا نانا میرے حسین. یہ پیچھے والے کیوں نہیں ہاتھ اٹھا رہے ہو؟ جس کو رات بھر علی شناور سہری تک مجھے سناتے رہے, علی جی علی شناور سہری تک سناتے رہے. عجب مصرع ہے کیا, یہ جو کعبہ ہے تم نہ سمجھو گے کہ گھر پرانا دیکھنا. یہ مت سوچنا کہ میرے گناہ زیادہ ہیں, یہ شعر دیکھ کر کے ایک تقویت آئے گی میرے دل میں اور آپ کے دل میں بھی. کیا ہے کہ جس جگہ ہر بنائے جاتے ہیں, اب جو پیچھے والے ابھی تک نہیں بولے ذرا مصرع ہے کہ جس جگہ ہر بنائے جاتے ہیں کارخانہ دلیر ہو, دلیر دلیروں کے لیے ایک شعر پیش کر رہا ہوں. مارے ایک صبر سے ہزار ادو, بیٹا ادو بچوں کو کہہ رہا ہوں, ادو کہتے ہیں دشمن کو. میرے مولا حسین نے ایک صبر سے کتنے مارے؟ ہزار. مارے ایک صبر سے ہزار ادو کیا نشانہ
آخری آدمی تک جو مجھے دیکھ نہیں رہا ہے جن تک آواز آ رہی ہے میری. تمی جب کوئی نظر آئے مان جانا. مجھ آیا ہے وہ ہے سرور. مختہ پڑھ رہا ہوں. مجھ جو آئے گا اس میں انہوں نے نام میرا لکھنا بھول گئے ہیں, جلدی میں ہمیشہ لکھتے ہیں لیکن پیش کر رہا ہوں. مجھ میرے ہاں یہ شعور جو ہے, مجھ میرے ہاں یہ شعور جو ہے شاعرانہ. میرے حسین کا ہے شاعرانہ یہ خزانہ